अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रज़वान अशरफ। लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शहजाद मलिक ने एक नया पंडोरा बॉक्स खोल दिया। आपको पता है कि जिस तरीके से अदलिया के अंदर मौजूद जजेस, जो भी उनके ऊपर प्रेशर आता है कहीं से भी, इस्टेब्लिशमेंट की जानब से या एजेंसीज की जानब से, वो पिछले 2 से 3 महीनों से जिस दलेरी के साथ, जिस हिम्मत के साथ, जिस जुर्रत के साथ उसका मुकाबला कर रहे हैं, बल्कि उसका इजहार भी कर रहे हैं। पहले तो मुकाबला करते हैं, फिर उसके बाद इजहार करते हैं, और जब इजहार किया जाता है तो डबल प्रेशर आता है। आज चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की जानब से जो मामला चल रहे हैं इस वक्त अदलिया के ऊपर प्रेशर के हवाले से, और इंसदाद दहशतगर्दी सरगोदा के जज के ऊपर जिस किस्म का प्रेशर बिल्डअप किया गया, उसके बाद उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को ख़त लिखा। तो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने एक तकरीब से खिताब करते हुए ये पूरा जो मामला है, वाक़या है, इसको आवाम के सामने रख दिया, पब्लिक के सामने रख दिया, क्योंकि वो लाइव चला और उसके अंदर जितनी भी बातें की गई वो सारी की सारी आखिरकार एक्सप्लेन कर दी गई। अब ये लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने जो बातें की, इनका पता लग गया था कि ये किस किस्म की बातें करने वाले हैं, लिहाजा इनके ख़िलाफ़ भी एक इस तरह की साजिश की गई कि इनको साइड लाइन किया जाए, इनको साइड पे लगाया जाए, और या तो इनको एलिवेट करके ऊपर बुला लिया जाए सुप्रीम कोर्ट में, ताकि लाहौर हाई कोर्ट में किसी और को चीफ जस्टिस लगा दें। तो इस तरह का एक प्लान ज़रूर किया गया, और आप देख लें, अब आपके सामने है कि उनका माइंडसेट क्या है, वो किस किस्म की सोच रखते हैं, और उनकी जानिब से किस किस्म का इजहार किया जा रहा है। ये उन्होंने क्या बात की है, इसके पीछे वाक़या क्या है, बैकग्राउंड क्या है, और जो जज हैं इंसदाद दहशतगर्दी सरगोदा के, उनके साथ क्या वाक़या पेश आया, और इस वाक़े को किस तरह से लिंक किया जा सकता है उन 6 जजेस के ख़त के मामले से, जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस की जानिब से लिखा गया। बिल्कुल उसी तरह का ये ख़त जो है सरगोदा के इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज की जानिब से लिखा गया। और ये वाला मामला यहाँ पर अभी रुका नहीं है, पिछले कुछ अर्से से आपको पता है कि ये मुसलसल ख़त आ रहे हैं, खतूत आ रहे हैं, और जो भी प्रेशर आता है इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, उसको लोग एक्सप्लेन कर रहे हैं, उसके बारे में बात कर रहे हैं, उसके बारे में नोटिस लेने की इस्तदा की जा रही है। तो ये मुसलसल चीज़ें सामने आ रही हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने क्या बातें की हैं, क्या क्या पेश आया है, और इसको किस तरह से आप लिंक कर सकते हैं। जो इस वक्त जुडिशरी के अंदर, अदलिया के अंदर जो जजेस हैं, जिस हिम्मत, दलेरी, ताकत, क़ुव्वत, बहादुरी का मुजाहरा कर रहे हैं, इसके पीछे आखिरकार क्या अवामिल कर फरमाया, यानी कि इसके पीछे क्या सोच है, उनको ये सारी हिम्मत और बहादुरी और जुर्रत कहाँ से मिली है। असल में ये मामला शुरू होता है उन 6 जजेस से, जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस की जानिब से ख़त लिखा गया, और उन्होंने अपने ऊपर आने वाले प्रेशर के मतलब, अपने साथ होने वाले मामला से मतलब, और जो भी उनके साथ होता रहा, जो भी उनके साथ मामला पेश आते रहे, उन्होंने एक ख़त की शक्ल में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा को ख़त लिखा, और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ख़त लिखा, और ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट के अंदर है, मामला वहाँ पर पेंडिंग है। लेकिन चीज़ें यहाँ पर रुकी नहीं। ये जो खतूत वाला सिलसिला है, प्रेशर वाला सिलसिला है, ये यहाँ पर रुके नहीं, बल्कि ये आगे बढ़ते चले गए। जहाँ पर ये 6 जजेस ने ख़त लिखा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उसके बाद लाहौर हाई कोर्ट से, पेशावर हाई कोर्ट से, सिंध हाई कोर्ट से, बलूचिस्तान हाई कोर्ट से, हर जगह से खतूत जो है वो आना शुरू हो गए, सामने आना शुरू हो गए, और उन्होंने ख़त लिखना शुरू कर दिए, और अपने साथ होने वाले वाक़यात, मामला, प्रेशर, टैक्टिक्स, हरबे, हथकंडे, वो तमाम के तमाम इन्होंने बयान करना शुरू कर दिया है। अब बिल्कुल इसी तरह का एक वाक़या इंसदाद दहशतगर्दी अदालत जो है सरगोदा की, उसके जज के साथ पेश आता है। वहाँ पर जैसे ही वो जज बनते हैं तो उनके साथ बकौल उनके उस ख़त के मुताबिक आयस है कि लोग उनसे मुलाकात करना चाहते थे, मिलना चाहते थे, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। और
یہ جو انکار تھا، دیکھیں جب آپ کسی بھی طاقتور شخص سے ملاقات سے انکار کریں گے، اس کا کام کرنے سے انکار کریں گے، اس کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے، کٹ جائیں گے، حق اور سچ کے اوپر کھڑے ہو جائیں گے، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر آپ کے اوپر اور زیادہ پریشر آئے گا. بالکل اسی قسم کا پریشر پھر آتا ہے، پھر آپ کو سہنا پڑتا ہے، برداشت کرنا پڑتا ہے، اور اس لو لیول پر بڑا مشکل ہوتا ہے پریشر کو برداشت کرنا. آپ دیکھیں یہ سارے کے سارے مقدمات، ایک اور اس کی مزے کی بات یہ ہے، دلچسپ اس کا پہلو یہ ہے کہ یہ تمام تر معاملات اور مقدمات اور کیسز اور جن ججز کے اوپر پریشر آتا ہے ان کے سامنے جو مقدمات لگے ہوتے ہیں وہ تمام کے تمام پی ٹی آئی یا عمران خان سے متعلق ہوتے ہیں کسی نہ کسی طریقے سے. تو ان کے اوپر ہی سارا پریشر آتا ہے، ان کے اوپر یہ سارا پریشر ڈالا جاتا ہے، ان ججز کے اوپر جن کے سامنے عمران خان اور پی ٹی آئی کے متعلق مقدمات یا کیسز ہوتے ہیں. وہ آپ دیکھیں سیشن جج سے لے کے ہائی کورٹ کے ججز اور سپریم کورٹ کے ججز تک. لیکن یہ بڑی اچھی بات ہے کہ اب جو ہے ججز کی جانب سے انکار کیا جا رہا ہے، ان کی جانب سے انکار کے بعد مقابلہ کیا جا رہا ہے، وہ ہمت اور جرأت کا مظاہرہ کر رہے ہیں. اب لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے اس پورے معاملے کو ایکسپلین کیا ہے. انہوں نے کہا کہ ہمارے اوپر بہت زیادہ پریشر آتا ہے، ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ ہمارے اوپر کس قسم کا پریشر ڈالنے کے لیے حربے اور ہتھکڑے استعمال کیے جا رہے ہیں، اور یہ پریشر جو ہے میرے کولیگس کے اوپر، میرے دوسرے ججز کے اوپر، لوور کورٹ کے ججز کے اوپر، ہائی کورٹ کے ججز کے اوپر آتا ہے، اور اس کا سلسلہ ہم نے روکنا ہے، اس کو بند کرنا ہے، اس کو ہم نے کسی طرح سے اس کا سدباب کرنا ہے، اس کے آگے ہم نے بند باندھنا ہے، ورنہ یہ معاملہ بہت دور تک چلا جائے گا. اور اس کی وجہ سے جو نقصان ہے وہ کس کا ہوگا؟ اس کی وجہ سے نقصان عدلیہ کا ہوگا، عدلیہ کی ساکھ کا ہوگا، ججز کا ہوگا، اور سب سے بڑھ کر پاکستان کا ہوگا، پاکستان کی عوام کا ہوگا، نظام انصاف کا ہوگا. اس کے اوپر کون پھر اعتبار کرے گا؟ یہ آلریڈی کہ پاکستان کا نمبر ہے جوڈیشری کے انڈیکس میں، انصاف عام کرنے کے انڈیکس میں، وہ 140-50 پر ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ 140-50 پر پاکستان کا نمبر کیوں ہے؟ وہ اسی وجہ سے یہاں پر لوگوں کو انصاف نہیں ملتا، یہاں پر لوگوں کو انصاف کی فراہمی نہیں ہوتی، یہاں پر لوگوں کو جسٹس نہیں ملتا. اگر وہ جاتے ہیں انصاف کے لیے، اگر وہ جاتے ہیں جسٹس کے لیے، اگر وہ جاتے ہیں وہاں پر اپنی دہائی دینے کے لیے، ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ ان کے ساتھ پھر برا سلوک کیا جاتا ہے، ججز کے اوپر پریشر ڈالا جاتا ہے، وکٹم کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا ہے. تو پورا کا پورا نظام جو ہے وہ پھر چیک کر لیا جاتا ہے. یہ وہ آپ کے سامنے آ چکا ہے، سارے حقائق جو ہیں وہ آپ کے سامنے آ چکے ہیں، اور پچھلے 2-3 مہینے سے، بلکہ پچھلے 2-2.5 سال سے یہ معاملات چل رہے ہیں. 2-3 مہینے پہلے یہ رپورٹ ہونا شروع ہوئے، خطوط کے شکل میں سامنے آنا شروع ہوئے. آج جو ہے اس کے اوپر بہت ساری آوازیں سامنے آ چکی ہیں. لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے بھی اسی قسم کے خدشات کا اظہار کیا، اور یہ سارے خدشات جو ہیں آخرکار چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے سامنے رکھے چکے ہیں. اب چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ذمہ داری بنتی ہے، ان کو یہ رسپانسبلٹی بنتی ہے، ان کے کندھوں پر یہ سارا بوجھ آتا ہے، اور ان کا یہ امتحان ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں اس معاملے میں، ان کی جانب سے کیا کیا جاتا ہے، ان کی جانب سے کس قسم کا ایکشن لیا جاتا ہے، کیا کارروائی کی جاتی ہے، اپنے ججز کو کیسے پروٹیکٹ کیا جاتا ہے، ان کو تحفظ دیا جاتا ہے. یہ سب سے اہم معاملہ ہے. بجائے اس کے کہ قاضی فائز عیسیٰ تمام معاملات کے اوپر مٹی ڈالیں، مٹی پاؤ پروگرام کریں، کیونکہ یہ پہلا پروگرام مٹی پاؤ پروگرام اس وقت کیا گیا تھا جب 6 ججز کی جانب سے خط لکھا گیا. تو اس کے اوپر آپ کو بتایا پھر کیا ہوا تھا. قاضی فائز عیسیٰ شہباز شریف کے درمیان ایک ملاقات ہوئی، اور انہوں نے ایک ایسا کمیشن بنانے کی کوشش کی جس کے اندر کوئی نہ پاور، نہ اتھارٹی، نہ کچھ اور تصدق جیلانی سابق جج، ان کو اس کمیشن کے اندر لگایا گیا. ایک رکنی کمیشن بنا کے اس معاملے کے اوپر مٹی ڈالنے کی کوشش کی گئی. وہ سارا پلان ناکام ہو گیا، سارا پلان کھل گیا. آج یہ ذمہ داری چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر بنتی ہے، ان کے اوپر یہ ساری ذمہ داری آتی ہے. وہ بتائیں، اور مختلف باتیں بھی کر رہے ہیں، مختلف تقریبات کے اندر جا رہے ہیں، صحافیوں کے ساتھ بات کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں صحافیوں سے زیادہ پرانا صحافی ہوں، بڑا سینئر صحافی ہوں. تو اس کے اوپر بھی توجہ دیں، یہ پاکستان کے نظام انصاف کے اوپر، تاکہ لوگوں کو انصاف ملے. اور سب سے بڑھ کر اب عدلیہ کی ججز
جن کا کام ہے انصاف فراہم کرنا، وہ خود اب انصاف ڈھونڈ رہے ہیں اور انصاف کا تقاضا کر رہے ہیں اور انصاف مانگ رہے ہیں۔